मेरा नाम डॉक्टर आर के वर्मा है। यहाँ पे मैं वर्मा नर्सिंग होम के नाम से अपना नर्सिंग होम चलाती हूँ। और ये हॉल जो है मेरे पतिदेव की देन है। जब वो मेयर थे आगरा के तो उस समय उन्होंने बनवाया था। आज जो जिसमें इतने लोग यहाँ सब बैठे हुए हैं। मेरा एक छोटा सा सवाल है और बहुत दिनों से घुमड़ता है अंदर कि आप सब लोग हर साल अपना एनुअल फंक्शन जो है मक्का मदीना मनाने जाते हैं, तो वहाँ हिंदू को, ईसाई को और धर्मों के लोगों को क्यों नहीं जाने की इजाज़त है? जैसे आप लोग जाते हैं, क्या हम लोग नहीं जा सकते वहाँ पे? वो हमारे लिए भी तो एक तीर्थ स्थल है। जब आप हिंदू मुसलमान में कोई फ़र्क नहीं समझते तो फिर वहाँ जाना हमारे लिए प्रोहिबिटेड नहीं होना चाहिए। डॉक्टर वर्मा साहिबा ने बहुत अच्छा सवाल पूछा और ये मेरी किताब में 10वां सवाल है जो गलतफहमी नंबर 10 है। मेरी किताब आप पढ़ेंगे, गलतफहमी नंबर 10। और डॉक्टर साहिबा ने बहुत सही फरमाया कि अगर हम आलमी भाईचारे में मानते हैं तो सिर्फ मुसलमान को क्यों इजाजत है मक्का और मदीना में जाने की, गैर मुस्लिम हिंदू और सिख और ईसाई को क्यों इजाजत नहीं है? बहुत अहम सवाल। इसका जवाब है कि हर देश के अपने अपने रूल्स और रेगुलेशन होते हैं। मिसाल के तौर पे मैं हिंदुस्तानी हूं, लेकिन मुझे कुछ हिंदुस्तान के इलाके में जाने की इजाजत नहीं है जिसे कहते हैं कैंटोनमेंट एरिया। सिर्फ मिलिट्री के लोग, सिर्फ वो लोग जो देश की हिफाजत में लगे हुए हैं, वो लोग वो कैंटोनमेंट एरिया में जा सकते। मैं इन्हें झगड़ सकता हूं, मैं इस देश का नागरिक हूं, मुझे क्यों नहीं जाने देते? नहीं, ये गवर्नमेंट का रूल है। ये कैंटोनमेंट एरिया है, मतलब खाली वो लोग, वो शख्स जो मिलिट्री के लोग हैं, जो देश की हिफाजत में लगे हुए, सिर्फ उनको इजाजत है। ये रूल है। इसी तरीके से मक्का और मदीना मेरे हिसाब से इस्लाम का कैंटोनमेंट एरिया है। वो लोग, सिर्फ वो इंसान जो इस्लाम के लिए जान देने को तैयार है, वो लोग को अलाउड है, बाकी लोग को नहीं। हम मानते हैं कि सब इंसान हमारे भाई है, भाईचारा के अंदर वो इंसानी भाई है, उसका हम एतराज नहीं करते, लेकिन सिर्फ वो भाई लोग अलाउड है जो इस्लाम के लिए जान देने को तैयार है। और एक इसका जवाब है कि जब भी आप कोई मुल्क में जाते हैं उसके लिए आपको वीजा लेने पड़ता है, वीजा। और सबसे डिफिकल्ट है अमेरिका का वीजा, खुसूसन 11 सितंबर के बाद। 50 सवाल पूछते। जब मैं सिंगापुर में पहली बार गया था, वहां इमिग्रेशन फॉर्म पे लिखा था कि डेथ टू ड्रग ट्रैफिकर्स, जो भी ड्रग से पकड़ा गया उसे सजाए मौत। अगर मुझे सिंगापुर में जाना है तो मुझे यह तस्लीम करना पड़ेगा कि अगर मेरे पास ड्रग्स है तो मुझे सजाए मौत होंगी। मैंने कैसे सजाए मौत, इतना खतरनाक सजा नहीं मानते तो सिंगापुर में आना ममनू। तो आप अगर सिंगापुर का वीजा लेते, आप पे तस्लीम करने पड़ेगा कि ड्रग वाले को सजाए मौत। इसी तरीके से मक्का और मदीना जाने का वीजा है। आप सिर्फ अपने जबान से कहो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। अगर कोई भी इंसान अपनी जबान से कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, कि ना कोई माबूद है अल्लाह के सिवा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर है, कोई भी आपको रोक नहीं सकता मक्का और मदीना जाने के लिए। मैं डॉक्टर अर्जुन दास, सेंट जॉन्स कॉलेज में कॉमर्स का प्रोफेसर हूं। आपने कहा कि इस्लाम को समझने के लिए इस्लामी ग्रंथों को पढ़िए, मुसलमान को मत देखिए। हम आप जैसे नेक इंसान को कैसे न देखें, कैसे न सुने और आपकी कही हुई बातों पर कैसे न चलें। इस्लाम को समझना है तो मुसलमान को भी देखना पड़ेगा, अच्छे को भी तो खराब को भी। आप जैसे नेक इंसान को भी देखना पड़ेगा और लादेन जैसे या दूसरे टेररिस्ट हैं उनको भी देखना पड़ेगा, जो इस बात का दावा करते हैं कि वो इस्लाम को बचा रहे हैं और इस्लाम को बढ़ा रहे हैं। मेरा एक छोटा सा सवाल है। आपने अपनी तकरीर में शुरू में कहा कि इस्लाम में औरतों और मर्दों को बराबर के हकूक़ात हासिल हैं, और आपने नंबर भी दिए कि दोनों को 100 में से 80 नंबर, किसी पेपर में किसी को कम किसी को ज़्यादा। तो मेरा सवाल ये है कि खुदा के घर में,
خدا کے دربار میں، جسے ہم مسجد کہتے ہیں، اس خدا کی عبادت گاہ میں مسلمان بہنوں کو، بیٹیوں کو عبادت کرنے کا حق کیوں نہیں دیا گیا ہے؟ وہ مسجد میں جا کر نماز کیوں نہیں پڑھ سکتی؟ بھائی صاحب نے بہت اچھا سوال کیا. سوال کے پہلے یہ کہا کہ ہم کیسے مسلمانوں کو نہیں دیکھے، اور میری تعریف کی. ساری تعریف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہے، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو مرسڈیز کار دیکھنا ہے کتنا اچھا ہے، تو ایسے ڈرائیور کو مرسڈیز کار چلانے کے لیے دو جو ایک ماہر ڈرائیور ہے. تو اگر آپ کو اسلام جاننے کے لیے کوئی شخص کو دیکھنا ہے تو سب سے بہترین شخص ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ذاکر نائک اسلام میں زیرو ہے، زیرو. اسی لیے میں تقریر میں ہمیشہ کہتا ہوں قرآن مجید کا حوالہ سورہ حجرات سورہ 49 آیت نمبر 13. تو آپ جا کے باہر بولو اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ حجرات آیت نمبر 13. آپ باہر جا کے بولیں گے ذاکر فرماتے. ذاکر کی ویلیو اسلام میں زیرو ہے. ویلیو ہے اللہ اور اللہ کے رسول کی. لیکن آپ اگر میرے تقریر سے متاثر ہوئے تو ہمیشہ میں لوگ کو کہتا ہوں اگر آپ میرے تقریر سے متاثر ہوتے ہیں تو میرے تقریر کو ہو بہو ذاکر کو ہٹا کے تقریر کو ہو بہو کسی سے کہیں گے تو الحمدللہ ثم الحمدللہ. لیکن اگر کہیں گے ذاکر کہتا ہے کہ خواتین کا مقام مرد کے مقام سے برابر ہے تو زیرو ہے. یہ قرآن کہتا ہے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 228 میں. اگر حوالہ دیں گے تو اس کا وزن ہے. اسی لیے جو میں کہتا ہوں ابھی تک کہ صحیح ہے، کوئی بھی مذہب کو دیکھنے کے لیے مذہب کے ماننے والے سے بدلے مذہب کی کتاب پڑھو. اور اگر کسی کو دیکھنا ہے مذہب کے لوگ کو دیکھنا ہے تو جو سب سے ماہر ہے اس کو دیکھیے. تو اگر آپ کوئی مسلمان کی زندگی کو دیکھ کے عمل کرنا ہے تو سب سے بہترین ایگزامپل مثال ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کا سوال جو ہے کہ اگر خواتین اور مرد کے حقوق ایک ہے، ان کا معیار ایک ہے، تو اسلام کیوں خواتین کو مسجد میں آنے سے روکتا ہے؟ بہت اچھا سوال ہے. آپ قرآن مجید پڑھیں گے، قرآن مجید میں کہیں بھی نہیں لکھا ہے کہ خواتین مسجد میں نہیں جا سکتے. ایک بھی صحیح حدیث نہیں ہے جس میں یہ ذکر ہے کہ خواتین مسجد میں نہیں جا سکتے، بلکہ کئی حدیث ہے. آپ اگر صحیح بخاری پڑھیں گے جلد نمبر 1 جو آخری حدیث ہے 832 کی حدیث، اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ڈو ناٹ پریونٹ دا فیمیل سرونٹس آف اللہ فرام انٹرنگ دا ماسک. آپ خواتین جو مومنہ ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بندیاں جو مومنہ ہیں، اسے مسجد میں جانے سے مت روکیے. کئی حدیث ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ مومن عورتوں کو مسجد میں جانے سے مت روکیے. لیکن کیونکہ خواتین کی ذمہ داریاں ہیں گھر میں بھی، انہیں مسجد میں جانا فرض نہیں ہے، کمپلسری نہیں ہے. مسلمان مرد کو جماعت میں پڑھیں گے تو 27 گنا زیادہ ثواب ہے. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور مسجد میں پڑھنا جماعت میں اور بہتر ہے. لیکن خواتین کیونکہ ان کی ذمہ داریاں ہیں، گھر میں ذمہ داریاں ہیں، بچے کو دیکھنا ہوتا ہے، کھانا پکانا ہوتا ہے، تو ان کو مسجد میں جانا فرض نہیں ہے. لیکن اگر وہ جانا چاہتے ہیں تو انہیں کوئی بھی روک نہیں سکتا. یہ افسوس کی بات ہے کہ اکثر ہندوستان کے مسجد میں خواتین کے لیے جگہ ہی نہیں ہے. تو غلطی ہے ہندوستان کے مسلمانوں میں، اسلام میں نہیں. آپ سعودی عربیہ جائیے، امریکہ جائیے، انگلینڈ جائیے، الحمدللہ میں کئی ممالک جا چکا ہوں، وہاں خواتین کے لیے علیحدہ انتظام ہے. لیکن جب خواتین کو مسجد میں آنے کی اجازت ہے، اسلام اس کے لیے کچھ گائیڈ لائنز بھی پیش کرتا ہے. خواتین کے لیے ایکول بٹ سیپریٹ فیسلٹیز، مطلب وہی فیسلٹی لیکن علیحدہ. ساتھ میں گل ملنے کی ممانعت ہے، کیونکہ جیسے میں نے کہا میرے تقریر میں، ہم جب نماز پڑھتے تو کاندھے سے کاندھا ملانا چاہیے. اگر ایک مرد خواتین کے کاندھے سے کاندھا ملائیں گا، وہ اللہ سے زیادہ خواتین کو توجہ دیں گا. تو خواتین مسجد میں آ سکتے، لیکن ان کے لیے علیحدہ انتظام ہے.
इक्वल बट सेपरेट फैसिलिटीज, बराबर अच्छा इंतजाम लेकिन अलग वजू के लिए जगह अलग, नमाज पढ़ने के लिए अलग। इसीलिए इस्लाम के अंदर खवातीन आ सकते, लेकिन अफसोस की बात है कि ये हिंदुस्तान में अक्सर मस्जिद में उनको अलाउ नहीं करते। ये हिंदुस्तान के मुसलमान कि इल्म की कमज़ोरी है। अगर आप पढ़ेंगे सही बुखारी, कई हदीसें हैं, सही मुस्लिम, जहाँ खवातीन को आने से रोका नहीं गया, बल्कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर खवातीन मस्जिद में जाना चाहते हैं रात को भी, तब भी आप उन्हें मत रोको, रात को भी। ये सही बुखारी की हदीस है कि अगर रात को भी वो मस्जिद में जाना चाहते तो आप उसे मत रोकिए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान में सैकड़ों मस्जिद है जहाँ खवातीन को आने की इजाज़त है। बम्बई में है, दिल्ली में भी होंगी, आगरा में भी होंगी, कम होंगी। अभी अल्हम्दुलिल्लाह बात फैल रही है, लोग को इस्लाम का इल्म हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और कई मस्जिद में खवातीन को आने की इजाज़त दी जा रही। और मेरी दरखास्त है कि जो आगरा के मस्जिद के ट्रस्टीज है वो भी हदीस पढ़े, और भले अगर खवातीन कम आते हैं तो उनका छोटा इंतजाम होना चाहिए, खवातीन कम आते तो, लेकिन इंतजाम होना ज़रूरी है और उन्हें मस्जिद से आने से रोका नहीं जाना चाहिए। जी हाँ भाई साहब। माई सेल्फ अनुराग जैन, और मैं एक स्टूडेंट हूँ। ज़्यादा तो मैं नहीं जानता इस्लाम के बारे में, लेकिन जैसा आपने कहा तो मुझे ऐसा लगता है कि अल्लाह बहुत दयावान है, जो इंसानों पर और हर जीव पर यानी जानवर पर भी बहुत दया करता है। अब मेरा सवाल, मैं आपकी इस बात से बहुत सहमत हूँ कि किसी भी इंसान का कत्ल करना इंसानियत का कत्ल करना है, और मैं ये भी मानता हूँ कि इस्लाम धर्म दया धर्म है और इंसानियत का धर्म है। आपने कहा किसी भी इंसान का कत्ल करना इंसानियत का कत्ल करना है। क्या किसी जीव, किसी जानवर का कत्ल करना कहीं किसी मायने में दया और इंसानियत का कत्ल करना तो नहीं है? भाई साहब ने बहुत अच्छा सवाल किया कि इंसान का कत्ल करना इंसानियत की कत्ल करने के बराबर है, लेकिन क्या कोई जानवर का कत्ल करना इंसानियत की कत्ल करने के बराबर है क्या नहीं? और ये सवालात आप अगर पढ़ेंगे तो गलत फहमिया के नंबर 6 नंबर आता है गलत फहमिया में, कि लोग एतराज करते हैं कि इस्लाम क्यों जानवर खाने की इजाजत देता है, मांस खाने की इजाजत क्यों देता है। कई गैर मुस्लिम एतराज करते कि इस्लाम एक बहुत जल्लाद रिलीजन है। भाई साहब नहीं कह रहे, लेकिन बाकी लोग कहते कि एकदम मर्सीलेस रिलीजन है, धर्म है, जो जानवर का कत्ल करने के लिए कहता है। जवाब में ये कहना चाहूंगा भाई साहब कि एक मुसलमान अगर वो चाहे तो प्योर वेजिटेरियन, प्योर शाकाहारी रह के भी अच्छा मुसलमान रह सकता है। मांस खाना इस्लाम में फर्ज नहीं है, मांस खाना इस्लाम में फर्ज नहीं है। वो एक अच्छा मुसलमान रह सकता है शुद्ध शाकाहारी होके भी। लेकिन बट अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह मायदा में सूरा नंबर 5 आयत नंबर 1 में कि हमने कैटल बनाए, 4 पांव वाले जानवर बनाए जिसको आप खा सकते हैं। सिर्फ वो जानवर जिसके हमने नाम लिए उसको मत खाओ, जो आपके लिए हराम है। उसके अलावा आप सब जानवर खा सकते हैं। कुरान में लिखा है सूरह नहल में सूरा नंबर 16 आयत नंबर 5 में कि हमने आपके लिए कैटल बनाए, भेड़ बकरियां बनाए तो कि आप उसका गोश्त खा सके। कुरान में जिक्र है सूरह मोमिनीन में सूरा नंबर 23 आयत नंबर 21 में कि आप भेड़ बकरियों के गोश्त खा सकते, और कई आयतें हैं। हम पहले ये जान ले कि मेडिकल साइंस आज ये कहती है कि इंसान के जिस्म में हमको अमाइनो एसिड की जरूरत है, 22 अमाइनो एसिड की जरूरत है। इसमें से 8 अमाइनो एसिड जिस्म में पैदा नहीं होते, बाहर के खाने से लेना लाजिम है। और कोई भी वेजिटेबल फूड, कोई भी घास फूस, कोई भी फल में ये 8 के 8 अमाइनो एसिड है ही नहीं, लेकिन मांस में है और मच्छी में है। हाई लेवल ऑफ प्रोटीन है, हाई लेवल ऑफ प्रोटीन इज प्रेजेंट इन द मीट एंड इन द फिश। इट इज न्यूट्रिशियस, विटामिन के है और आयरन भी है। अगर आप देखेंगे, अगर आप तहकीक करेंगे कि जो जानवर जो सिर्फ घास फूस खाते हैं, मिसाल के तौर पे गाय, भेड़, बकरी, उनके दांत को आप देखेंगे, उनके दांत चपटे हैं, हर्बिवोरस सेट ऑफ टीथ।
وہ صرف گھاس کھا سکتے, ماंس کھا ہی نہیں سکتے. اگر آپ ان جانوروں کے دانت دیکھیں گے جو ماंس کھاتے ہیں, کارنیورس اینیمل لائک ٹائیگر, لیپرڈ, لائن, شیر ببر, چیتا, ان کے دانت دیکھیں گے تو ان کے نوکیلے دانت ہیں, کینائن سیٹ آف ٹیتھ. وہ صرف ماंس کھاتے, گھاس پھوس کھا ہی نہیں سکتے. اگر آپ جا کے آئینے میں اور ہم لوگ جا کے آئینے میں دیکھیں گے اپنے دانت, انسان کے دانت چپٹے بھی ہے, نوکیلے بھی ہے. اگر خدا چاہتا تھا اگر خدا کی یہ اچھا تھی کہ انسان صرف گھاس پھوس کھائے تو یہ نوکیلے دانت کینائن تیتھ کیوں دیے؟ تو میں ڈاکٹر ہوں, ماंس کھانے کے لیے. ڈائجسٹو سسٹم جو ہے ہربیورس اینیمل کا, گائے بکری کا ڈائجسٹو سسٹم, وہ صرف گھاس پھوس ڈائجسٹ کر سکتا ہے, ہضم کر سکتا ہے, گوشت کو ہضم کر ہی نہیں سکتا ہے. آپ اگر شیر, چیتا, شیر ببر کا ڈائجسٹو سسٹم دیکھیں گے, وہ گھاس پھوس ہضم کر ہی نہیں سکتا ہے, صرف گوشت ہضم کر سکتا ہے. ہم انسانوں کا ڈائجسٹو سسٹم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس طریقے سے بنایا کہ گھاس پھوس بھی ہضم کر سکتا ہے, گوشت بھی. تو ہم گھاس پھوس بھی کھا سکتے ہیں, گوشت بھی کھا سکتے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ بہت سے لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ ہندو مذہب میں, ہندو دھرم میں گوشت کھانا حرام ہے. یہ بالکل غلط فہمی ہے. اگر آپ پڑھیں گے ہندو دھرم کی کتاب پڑھیں گے, منو اسمرتی ادھیائے نمبر 5 شلوکا نمبر 30, اس میں لکھا ہوا ہے کہ بھگوان نے, خدا نے کچھ جانور کو کھانے کے لیے بنایا ہے اور کچھ جانور کو کھا جانے کے لیے. سم اینیملز ہی ہیز کریٹڈ ٹو ایٹ اینڈ سم ٹو بی ایٹن. کچھ کھانے کے لیے اور کچھ کھا جانے کے لیے. اگر آپ ان جانوروں کو کھاتے ہیں جو خدا نے کھانے کے لیے بنایا ہے تو آپ کوئی گناہ نہیں کرتے. منو اسمرتی ادھیائے 5 شلوکا نمبر 30. آگے آپ پڑھیں گے منو اسمرتی ادھیائے 5 شلوکا نمبر 31 میں لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ جانور کا قتل کرتے ہیں پوجا کے لیے تو آپ کوئی گناہ نہیں کر رہے. آگے پڑھیں گے منو اسمرتی ادھیائے نمبر 5 شلوکا نمبر 39 اور 40, اس میں لکھا ہوا ہے کہ خدا نے سیکریفائسڈ اینیمل بنایا ہے, مطلب خصوصاً کچھ جانور بنایا ہے تو کہ سیکریفائس کی جائے اور اس کو کھا سکے. اگر آپ اس جانور کا قتل کرتے ہیں سیکریفائس کے لیے اور کھاتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے, بھگوان نے بنایا ہے, تو آپ کوئی گناہ نہیں کرتے. رگ وید میں ہے کہ آپ کھا سکتے ہیں. رگ وید میں یہ بھی لکھا ہے کہ آپ بھینس کھا سکتے ہیں, آپ گائے کھا سکتے ہیں. کتنے شلوکے کے میں حوالہ دے سکتا ہوں. اگر آپ پڑھیں گے مہابھارت, دیکھو رگ وید تو بہت کم ہندو لوگ نے پڑھا ہے, لیکن مہابھارت تو آپ جانتے ہوں گے, سنا ہوگا. مہابھارت پڑھیں گے انوشاسن پرو چیپٹر نمبر 88. اس میں جو پانڈو کے سب سے بڑے بھائی یدھشٹر, وہ بھیشم سے کہتے ہیں کہ ہم یگنا میں, پوجا میں کیا چیز دینا چاہیے تاکہ ہمارے باپ دادا, ہمارے پرکھوں کو سہولت ہو, آرام ملے, انہیں پیس, امن ملے, دے ول بی سیٹسفائیڈ. تو بھیشم کہتے ہیں کہ یگنا میں, پوجا میں اگر آپ ویجیٹیبلز دیں گے, گھاس پھوس, پھل, چاول دیں گے, تو ہمارے باپ دادا, ہمارے پرکھوں ایک مہینے تک سنتشٹ رہیں گے. کتنے مہینے تک؟ 1 مہینے تک. اگر آپ مچھی دیں گے تو 2 مہینہ, اگر گوشت دیں گے تو 3 مہینہ, خرگوش دیں گے تو 4 مہینہ, بکری دیں گے تو 5 مہینہ, سور دیں گے تو 6 مہینہ, اگر پرندہ دیں گے تو 7 مہینہ, ہرن دیں گے تو 8 مہینہ. یہ کنٹینیو ہوتا ہے, مینیو ہوتا ہے نا ہوٹل کا مینیو, اس طریقے سے کنٹینیو ہوتا ہے. اور آگے لکھا گیا ہے اگر آپ بھینس دیں گے تو 11 مہینہ, اگر گائے دیں گے تو پورے 1 سال. کون کہتا ہے؟ بھیشم کہہ رہا ہے یدھشٹر سے. مہابھارت انوشاسن پرو چیپٹر نمبر 88 میں حوالہ دے رہا ہوں. آپ یہ نہیں کہنا کہ ذاکر بھائی کچھ بھی کہہ رہا ہے دماغ سے, میں حوالہ دے رہا ہوں, یہ آپ کے کتابوں میں لکھا ہوا ہے. اس کے آگے لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ رائنوسرس دیں گے, رائنوسرس, تو ہمیشہ کے لیے سنتوشٹ رہیں گے. ایسے کئی چیزیں ہیں. وجہ کیا تھی کہ ہندو لوگ شاکاہاری بن گئے, کئی ہندو لوگ. اس کی وجہ یہ ہے کہ کئی ہندو لوگ اہمسا کی طرف جا رہے تھے, وہ باقی مذاہب سے متاثر ہو کے. مثال کے طور پہ جینزم میں ہیں کہ آپ کو جانور نہیں کھانا چاہیے, اور اگر ان سے پوچھیں گے کیوں نہیں کھانا چاہیے تو وہ کہتے کسی بھی جیو
की हत्या करना गलत है, और भाई साहब भी मुंडी हिला रहे, मैं भी इसको मानता हूं। अगर कोई भी इंसान बिना किसी जीव की हत्या किए जी सकता है तो मैं नंबर 1 हूंगा, नंबर 1। डॉक्टर जाकिर नाइक नंबर 1 होंगे, क्योंकि मैं डॉक्टर हूं, मैं जानता हूं। लोग कहते हैं कि जानवर को खाना मतलब जीव की हत्या करना। ये पहले जमाने के अंदर जब साइंस टेक्नोलॉजी नहीं बढ़ चुकी थी तो उस टाइम लोग शायद इसे मानते थे। आज साइंस टेक्नोलॉजी बढ़ चुकी है, हम जानते हैं कि इवन जो प्लांट्स है, जो फल है और जो पौधे हैं, उनके पास भी जान है। तो आपकी लॉजिक फेल हो गई। अभी जब हमें यह पता चला कि पेड़ पौधे और फल की भी जान है तो लॉजिक में जरा तब्दीली आ गई। अभी लोग कहते हैं हमें पता है कि पेड़ पौधे की जान है, लेकिन पेड़ पौधे को दर्द का एहसास नहीं होता। ठीक है भाई, ये पहले की बात है। आज साइंस बढ़ चुकी है, हम जानते हैं कि पेड़ पौधे को भी दर्द होता है। वो हंस भी सकते, वो रो भी सकते, उनको भी दर्द होता है। लेकिन ये अलग बात है कि वो जब चिल्लाते हैं उनकी चीख हमारे कानों तक सुनाई नहीं देती, क्योंकि इंसान सिर्फ 20 साइकिल से लेके 20,000 साइकिल पर सेकंड तक सुन सकता है। इसके ऊपर इसके नीचे इंसान सुन नहीं सकता। क्योंकि हम पेड़ पौधे की चीख नहीं सुन सकते, उसका मतलब ये नहीं कि हम उनकी हत्या कर सकते। एक शख्स था जो मुझसे बहुत बहस कर रहा था। वो जाकिर भाई, मैं मानता हूं कि पेड़ पौधे की जान है, पेड़ पौधे को दर्द होता है, लेकिन ये जानवर के 5 सेंसेस है, 5 समझ है। ये पेड़ पौधे के 2 या 3 कम है, सिर्फ 3 सेंसेस है। तो इसीलिए जानवर को कत्ल करना बड़ा गुनाह है, पेड़ पौधे को कत्ल करना कम गुनाह है। तो मैंने कहा कि मिसाल के तौर पे बहस के लिए मान लो आप सही है, फॉर सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, बहस के तौर पे मान लो आप सही है। तो मैंने उनसे कहा आपका अगर भाई पैदा होता है गूंगा और बहरा, 2 सेंसेस लेस, ना वो सुन सकता है ना बोल सकता है, उसके बाद अगर वो बड़ा होने के बाद कोई आके उसका कत्ल करता है तो आप जाके जज से कहेंगे मी लॉर्ड कातिल को कम सजा दो क्योंकि मेरे भाई के 2 सेंसेस कम थे। आप तो उल्टा ये कहेंगे कि मेरा भाई तो मासूम था, वो गूंगा था, सुन भी नहीं सकता था, बोल भी नहीं सकता था, उसको डबल सजा दो। यहां जज हजरत बैठे हुए इधर, लेकिन इस्लाम में ऐसा नहीं होता है कि 2 सेंसेस कम 2 सेंसेस ज्यादा। अल्लाह ताला फरमाते सूरह बकरा में सूरा नंबर 2 आयत नंबर 168 में, या अल्लज़ीना आमनू, ओ मोमिनो, आप वो खाओ जो आपके लिए हलाल है। जो हलाल है आप खा सकते। आप जो सांस ले रहे, भाई साहब सांस ले रहे, आपको पता है कि मिलियंस ऑफ जर्म्स आर डाइंग। ये जरासीम जो आप सांस लेके, उनको भी जान है। आप अगर 5 मिनट तक सांस नहीं लेंगे आप मर जाएंगे। हर मिनट में आप हत्या कर रहे हैं, आपको पता है। लेकिन ये जो जानवर है, पेड़ पौधे है, जरासीम है, ये आलमी भाईचारे में नहीं आते। इनका कत्ल करना आम तौर से हराम है। लेकिन अगर आपको जीने के लिए इनका कत्ल करते हैं अल्लाह का नाम लेते हुए कि हम इनको कत्ल कर रहे हैं, तो ये गुनाह नहीं है। लेकिन सिर्फ हमारे निशानेबाजी के लिए अगर मैं कोई जानवर का कत्ल करता हूं वो हराम है। लेकिन खाने के लिए अगर मैं जानवर का कत्ल करता हूं या पेड़ पौधे काटता हूं खाने के लिए, तो ये इस्लाम में इजाजत है। जो जानवर की इजाजत है, जो जानवर हलाल है, उसको आप काट सकते हैं खाने के लिए, सिर्फ निशानीबाजी के लिए नहीं। तो आप देखेंगे आम हिंदू के जो है ना आलमी भाईचारे, उसके अंदर पेड़ पौधे भी आपके भाई है, जानवर भी भाई, जो इस्लाम में नहीं। इस्लाम में आलमी भाईचारे के लिए हर इंसान आपका भाई है, भले अमेरिका में हो, इंडिया में हो, यूके में हो, काला हो, गोरा हो, वो आपका भाई है। लेकिन जानवर आपके भाई नहीं है। लेकिन जानवर का भी हुकूक कुरान और हदीस में दिया गया है। लेकिन जो जानवर की इजाजत दी गई है खाने के लिए, उनको हम खा सकते। होप ये जवाब आपके लिए काफी है। आपने ये कहा कि पेड़ पौधों को यदि हम खाते हैं तो कुछ सुनाई देने की आपने बात कही थी, लेकिन हम ऐसा तो कर ही सकते हैं, जिन बच्चों की हमें चीख या किसी भी चीख सुनाई दे रही है उसको रोने से रोक सकते हैं। दूसरा, जो चाइना में नवजात शिशु खाए जाते हैं, यदि कोई
اسلام دھرم کا انویائی ان کا اللہ کا نام لے کر یہ دکھاتا ہے تو کیا یہ اچت ہے؟ میں نے ایک اخبار میں کٹنگ پڑھی تھی کہ وہاں نیو بورن چائلڈ وہاں کھائے جاتے ہیں، تو کیا اسلام میں اس طریقے کی اجازت ہے؟ آپ نے یہ کہا کہ پیڑ پودوں کو یدی ہم کھاتے ہیں تو کچھ سنائی دینے کی آپ نے بات کہی تھی، لیکن ہم ایسا تو کر ہی سکتے ہیں جن بچوں کی ہمیں چیخ یا کسی بھی چیخ سنائی دے رہی ہے اس کو رونے سے روک سکتے ہیں۔ دوسرا، جو چائنا میں نوجات ششو کھائے جاتے ہیں، یدی کوئی اسلام دھرم کا انویائی ان کا اللہ کا نام لے کر یہ دکھاتا ہے تو کیا یہ اچت ہے؟ میں نے ایک اخبار میں کٹنگ پڑھی تھی کہ وہاں نیو بورن چائلڈ وہاں کھائے جاتے ہیں، تو کیا اسلام میں اس طریقے کی اجازت ہے؟ بھائی صاحب نے سوال کیا کہ کیونکہ بچوں کی جو چیخ سنائی دیتی تم چپ کر لیتے، سنائی نہیں دی تو کیا کریں گے؟ اور انہوں نے سوال پوچھا کہ چائنا میں بچوں کا گوشت کھایا جاتا ہے، وہ بالکل حرام ہے۔ جیسا میں نے کہا، صرف ان جانور جن کی اجازت ہے وہ جانور کا گوشت آپ کھا سکتے، انسان کا گوشت کھانا تو بالکل حرامی ہے۔ کس کا بھی نام لو، کس کا بھی نام لو، اللہ کا نام لے کے سور بھی کھانا حرام ہے۔ جو جانور کی اجازت ہے وہی جانور کھا سکتے ہیں، اور کوئی بھی جانور نے، بھلے آپ اللہ کا نام لو یا نہ لو، اللہ نے جب اجازت دی نہیں تو نام لے کے کیا فائدہ؟ اور آپ کا جو پہلا سوال تھا کہ بچوں کی چیخ سنائی دیتی تو چپ کرتے ہیں، نہیں سنائی دی تو کیا کریں گے؟ اگر بچہ گونگا ہے تو کیا کریں گے؟ آپ اس کو دودھ نہیں دیں گے؟ گونگے بچے کو کیا کریں گے آپ؟ اور اس کو توجہ دیں گے کہ اس کی چیخ سنائی نہیں دیتی تو اسی لیے میں اور توجہ دوں گا کہ دودھ ٹائم پہ ملے۔ وہ جس کو چیخ سنائی دیتی ہے دودھ نہیں ملا تو روئے گا، تو مجھے معلوم پڑے گا۔ تو ماں گونگے بچوں کی اور توجہ کریں گے، اسی لیے آپ کو پیڑ پودے کی توجہ اور دینا چاہیے، کیونکہ آپ کو چیخ سنائی نہیں دیتی۔ جی، امید کرتا ہوں آپ لوگوں نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی جو اس نے دلائل دیے اور جواب دیا، اور ان سے اس خاتون نے جو سوال کیا یقیناً بہت ہی حیران کن سوال تھا، اور پھر ڈاکٹر صاحب نے جو جواب دیا وہ بھی بہت ہی حیران کن تھا۔ اس خاتون نے جو سوال کیا کہ جیسے کہ آپ لوگوں کے اسلام میں یہ ہے کہ مسلمان مکہ اور مدینہ جا سکتے ہیں، لیکن ہندو اور غیر مسلم وہاں پہ نہیں جا سکتے، ان کا داخلہ منع ہے، تو یہ کیوں؟ تو ڈاکٹر صاحب نے جیسے کہ انہیں بتا دیا کہ ہر چیز کے ایک رول ہوتے ہیں، اصول ہوتے ہیں، قوانین ہوتے ہیں، اور اس نے خود بتایا کہ جیسے میں ہندوستان کا ہوں، اور ہندوستان میں کچھ ایسے جگہ بھی ہے، ایسے علاقے بھی ہیں جہاں پہ ہمارا جانا اور داخل ہونا منع ہے۔ تو اس طرح ہر ایک علاقے، ہر دیش کے کچھ اصول اور قوانین ہوتے ہیں، اس کے مطابق چلنا یہ ضروری ہوتا ہے۔ تو مکہ اور مدینہ، مسجد الحرام میں جب آپ داخل ہوں گے تو مسجد الحرام میں وہ شخص داخل ہو سکتا ہے جو مسلمان ہو، ٹھیک ہے نا؟ غیر مسلم وہاں پہ داخل نہیں ہو سکتے۔ ڈاکٹر صاحب نے یہی جواب دے دیا، یہ کچھ اصول اور ضوابط کے تحت کے اوپر۔ اب خود اندازہ لگائے کہ اسلام ایک ایسا مذہب ہے کہ جس میں یہ نہیں ہے کہ صرف آپ مسلمان کے ساتھ جو ہے نا خیر خواہی کر لے، مسلمان کے ساتھ بھائی چارہ کر لے، مسلمان پر رحم کر لے، نہیں، بلکہ اسلام ایک ایسا مذہب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، کہ تم زمین والوں پر رحم کر لو، آسمان والے تم پر رحم کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ اب زمین والے پر رحم کرنا، اس میں انسان بھی داخل ہے، جانور بھی داخل ہے، چرند بھی داخل ہے، پرند بھی داخل ہے، ٹھیک ہے نا؟ جتنے بھی مخلوقات ہے اس پر رحم کرنے کا حکم ہمیں دیا گیا ہے، چاہے وہ ایک بلی کیوں نہ ہو، چاہے وہ ایک چڑیا کیوں نہ ہو، ہم نے ان کے ساتھ رحم اور کرم والا معاملہ کرنا ہے۔ اور جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ جو شخص بھی ایک بے جان جانور کے ساتھ
جیسے کہ ایک بے زبان جانور کے ساتھ ظلم کرتا ہے، واقعات میں آتا ہے کہ ایک خاتون نے، اس نے بلی کو باندھا تھا، نہ ان کو کھلاتا تھا نہ ان کو پلاتا، اور اس فعل کی وجہ سے اللہ ان سے ناراض ہوئے، جہنم میں داخل ہوئی. ٹھیک ہے نا؟ تو ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ تم نے بے زبان جانوروں کے ساتھ ہی اچھا معاملہ کرنا ہے، چیزے کہ انسان ہو. انسان کے ساتھ تو بہت زیادہ آپ نے کرنا ہے، صرف مسلمان کے ساتھ نہیں بلکہ انسان کے ساتھ، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے وہ کرسچن ہو، چاہے وہ عیسائی ہو، چاہے وہ جس طبقے سے تعلق رکھتا ہو، ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ہم حسن سلوک کا معاملہ کر لیں. ٹھیک ہے نا؟ اب جو ہے نا اس حدیث میں ارحموا من فی الارض، کہ تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والے تم پر رحم کریں گے. ٹھیک ہے نا؟ تو اس میں جو غیر مسلموں کو اجازت نہیں مکہ اور مدینہ کی، ٹھیک ہے نا، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے اور اس شریعت نے کچھ اصول اور ضوابط مقرر کی ہے. ٹھیک ہے نا؟ اب دیکھو، جب ایک غیر مسلم اسلام میں داخل ہوتا ہے، ان کے لیے دروازے کھلے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ اور ان پر زور زبردستی بھی نہیں ہے، لا اکراہ فی الدین، کہ اس کے اوپر جو ہے نا کوئی زور زبردستی کرتا ہے کہ آپ یہ کر لے، آپ نماز پڑھ لے، آپ یہ نہیں، بلکہ ان کے لیے ترغیب ہے، ان کے لیے فضائل ہے کہ آپ یہ کر لیں آپ کو یہ انعام ملے گا، آپ یہ کر لیں آپ کو یہ انعام ملے گا، آپ نمازوں کو قائم کر لیں، آپ روزہ رکھے، ان کے لیے یہ انعام ہے. ہاں، کچھ ایسے باتیں ضرور ہے کہ اگر وہ دوسرے کے ساتھ ظلم کرتا ہے، دوسرے کو تکلیف دیتا ہے، کسی کو مارتا ہے، قتل کرتا ہے، یا کسی سے ہاتھ کاٹتا ہے، تو ان کے لیے اپنے قوانین ہے، وہ تو موجود ہے. ٹھیک ہے نا؟ باقی جو ہے نا زور زبردستی اسلام کے اندر نہیں ہے، بلکہ ترغیب ہے، فضائل ہے. تو ڈاکٹر صاحب نے بہت ہی زبردست جواب دے دیا، اور یقیناً اس خاتون کو مطمئن کر دیا، اور دیگر جو سوالات ہوئے بہت ہی حیران کن تھے. اصل بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے راحت اور سکون اور دین اسلام کے اندر رکھا ہوا ہے. اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ مجھے راحت ملے، سکون ملے، تو ان کے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ اسلام کو فالو کر لیں اور اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کے مطابق زندگی گزارنا شروع کر دے. اللہ رب العزت انہیں چین، سکون اور راحت والی زندگی عطا فرمائیں گے. تو چین، سکون اور راحت والی زندگی کیسے ملے گی؟ وہ ملے گی جب آپ اسلام کے تابعداری کریں گے، اسلام کے مطابق زندگی گزاریں گے. اللہ رب العزت آپ کو چین، سکون اور راحت والی زندگی عطا فرمائیں گے. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ چکی ہوگی. اس طرح کی دیگر ویڈیوز بھی آپ لوگوں کو اس چینل پر ملتے رہیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم.